जी अस्सलाम वालेकुम। बड़ी हिम्मत की तुसी दूसरी वीडियो तक पहुंच गए हो, इसका मतलब कि वाकई सीरियस हो। इन दिस वीडियो आई एम गोना टॉक अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ योर थॉट्स, द इम्पोर्टेंस ऑफ योर थिंकिंग, और आपकी सोच क्यों ज़रूरी है। इस वीडियो को देखने से पहले नॉन पेड पार्टनर और इस दफ़ा workchess.com। आपको यूट्यूब पे कोई इश्तिहार नहीं नज़र आ रहा, लेकिन वो तमाम अदारे जिनका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपको फ़ायदा हो सकता है, मैं इन वीडियोज़ के आगाज़ में बता रहा हूँ। सो वर्कचेस इज़ अ पाकिस्तानी फ्रीलांस मार्केट प्लेस जहाँ पे बायर्स और सेलर्स कोलैब करते हैं। फिलहाल कोई पेमेंट गेटवे नहीं है, लेकिन वॉलेट जल्द आ जाएगा। आइडिया इज़ टू पुट ऑल फ्रीलांसर्स वन प्लेस सो दैट दे कैन सीक इंटरनेशनल work and opportunities. Wishing you all the best. Sign up on workchess.com if you are looking for freelance work. अब आओ वीडियो देखते हैं। सबसे पहले ये वीडियो पे आप स्क्रीन पे एक चार्ट देख रहे हो। ये चार्ट आप पूरी वीडियोस में देखोगे, चाहे वो कम्युनिकेशन हो चाहे वो बाकी हो, क्योंकि कम्युनिकेशन भी मैंने इसी के अंदर डाला है। पहली वीडियो में मैंने इसलिए नहीं बताया कि मैं देखना चाह रहा था कौन रुकता है आखिर तक, कौन देखता है मेरी वीडियोस, और अभी और बहुत सारे सरप्राइजेज हैं। लेकिन एक वादा है दोस्त, आखिरी वीडियो तक रुक जाओ, ज़िंदगी बदल जाएगी। मेरी बदली, आपकी भी बदल जाएगी। ना तो मैंने कोई कोर्स बेचना है तुमको, ना मैंने तुमको कोई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पे भेजना है, ना मैंने तुम लोगों को कोई मेलीफाइड इंटेंशन के साथ यूज़ करना है। माई होल पर्पज इज़ टू एजुकेट पाकिस्तान के। अगर आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो एक्सपोर्ट सर्विसेज ITES, वो अगर एक मुनासिब नंबर कर लो, चलो 500 मिलियन तक पहुंच गई है आउट ऑफ 2.6 बिलियन ऑफ IT एक्सपोर्ट्स। IT एक्सपोर्ट्स 10 बिलियन तक जाना मेरे ख्याल में हक बनता है। उन तो एक गल वध गई है मुख्तारिया। एंड देन फॉर यू जो कि मुझे ज़्यादा देखते हैं फ्रीलांसर्स, यार एक दफ़ा इनको 1 बिलियन करके दिखाना ही दिखाना है कि कैसे आप लोग जो हैं किसी से कम नहीं। और यही माइंडसेट मैंने आपको इस वीडियो में देखना है। ये जो चार्ट आप देख रहे हो दोबारा, इसके कुछ अल्फ़ाबेट्स अगर देखते जाओ तो TFGLMDEACN, ठीक है, ये ओरिजिनल था। फिर मैंने कहा यार कुछ ऐसा वर्ड रीड करो कि जिसमें ये कोई मीनिंग बने। तो जो मीनिंग बना उसमें L को हमने थोड़ा मॉडिफाई किया है, तो लर्निंग ही, लेकिन लर्निंग को एजुकेशन कर लेते हैं। तो जब हमने इनको रीअरेंज किया तो ये वर्ड बनता है डेफेसमेंट। अब से आपकी क्रिटिकल एनालिसिस और जो है ना एजुकेशन स्टार्ट हो गई है। डेफेसमेंट, डैमेजिंग समथिंग बाय चेंजिंग इट्स फिजिकल और विजुअल अपीयरेंस, किसी चीज़ की रद्दोबदल। मैं और आप इस डेफेसमेंट का शिकार रहे हैं व्हेन वी वर ग्रोइंग अप एज अ यंग बॉय और अ यंग चाइल्ड। घर का प्रेशर, स्कूल के रैट रेस का प्रेशर, ग्रेड्स का प्रेशर, टीचर की चंड परेड का प्रेशर, दोस्तों का प्रेशर, सोसाइटी का प्रेशर, ग्रोइंग अप एज अ क्लूलेस एडल्ट फ्रॉम अ इनोसेंट चाइल्ड वेयर वी हैड नो आइडिया कि हमने जिंदगी में क्या करना है, क्योंकि माशरे ने जाने और अनजाने में हमारी जो माइंड है उसकी ऐसी कंडीशनिंग की है, उसमें ऐसी आउटर बैरियर्स और मेंटल बैरियर्स और आउटर चेन्स लगाई हैं कि हम ऑल्टर हो गए फ्रॉम हु वी वर। हम कौन थे? हम तो वो बच्चे थे जो खेलते थे, गिरते थे, डर नहीं लगता था, चोट का दर्द नहीं होता था, रोए, रो के दिल साफ हुआ, दोबारा खेले, झगड़ा किया, दोस्ती कर ली, दिल साफ किया, आगे बढ़े, सवाल पूछते थे, क्यूरियस थे। और फिर सवाल ना पूछो, ये नहीं होता, ऐसे नहीं होता, मोबाइल गैजेट्स के साथ थमा दिया गया। स्कूल में खबरदार किसी ने ऐसा किया, डंडा, चंडे, चपेड़े, ये सब कुछ गवर्नमेंट स्कूल में सब बच्चों ने एक्सपीरियंस किया। और फिर वो डेफेसमेंट ऐसा हुआ, मेंटल बैरियर और आउटर चेन्स आउटसाइड योर मेंटल बैरियर लगी कि हम सोचने पे मजबूर हो गए कि हम यहाँ करने क्या आए हैं भाई, मैं क्या खुद भी कुछ कर सकता हूँ। फिर ऐसे बच्चे ये कहते हैं कि जी अब्बा जी है ना, उन्हीं का काम है जी पैसे कमाना, बड़ा भाई दुबई होता है साडा, मैं तो नहीं कर सकता, मैं कैसे फैसला लूँ। अरे साहब, बचपन से आपने इसको रोका टोका, डराया धमकाया,
اب بڑا ہو گیا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ یہ سوال کیوں نہیں کرتا اور خود سے فیصلے کیوں نہیں کرتا. چھوڑا آپ نے اس کو سوال کرنے اور فیصلے لینے تک. اتنا آپ نے مینٹل چینج سے اس کو سراؤنڈ کیا کہ اس کے سوچنے کی ایبلٹی چلی گئی. اور میں یہاں پہ آپ کی مینٹل بیریئرز، مینٹل چینج توڑنے کے لیے آیا ہوں. اور اس پوری پلے لسٹ کے آخر تک انشاءاللہ اللہ رب العزت کا حکم ہوا تو نہ صرف آپ کی مینٹل چینج ٹوٹیں گی بلکہ آپ یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاؤ گے کہ میں کس طرح بڑا سوچ سکتا ہوں. ہماری جو کوالٹی آف لائف ہے نا، اٹ از ڈپینڈنٹ آن آور تھاٹس. جتنی بڑی سوچ اتنا بڑا انسان. ماضی کے خوشنما خوبصورت واقعات اور ہم اسی میں پلڈ ہو کے رہ گئے. بس رہنے دو ہمیں ماضی میں. Whereas we should be pulled by the future, which could be even more exciting. And when I realized this in 2016, the life was different altogether. ورنہ میں بھی ماضی میں ہی پلڈ تھا. خوبصورت لمحے، دوست، پیسہ کمایا، ایکسیڈنٹلی کمایا. میں تو کئی دفعہ اس کا ذکر کر چکا ہوں میری کتاب سیکھنا سیکھوں میں. And then when everything was taken away from me because of my incompetence, because I did not grow. And یاد رکھیے گا جب آپ گرو نہیں کرتے نا تو آپ کی حالت ایک کھڑے ہوئے پانی جیسی ہے جو بدبودار ہو جاتا ہے. پر آپ گرو کیسے کرتے ہیں؟ آپ کی گروتھ ڈیپینڈنٹ ہے بہت سارے فیکٹرز پہ، جس کا تذکرہ آپ کی اسکرین پہ ہو رہا ہے. اسٹارٹنگ فرام یور گول سیٹنگ. گول سیٹنگ تبھی ہو سکتی ہے نا کہ آپ دو چیزوں کو مد نظر رکھیں. اے کہ جناب آئی ایم رسپانسبل فار وٹ ایور ہیپنس ٹو مائی لائف، آئی ایم رسپانسبل. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از وکٹم پلینگ بند کر دیجیے کہ آئی ایم ناٹ who I was supposed to be because of him, her or them. Cowards do that. بزدلوں کا کام ہے یہ، اور آپ بزدل نہیں ہیں. اور تیسری اور امپورٹنٹ چیز کہ اپنی زندگی میں فیصلے لینا شروع کرنا. اچھا، پھر آگے موو فارورڈ کرتے ہیں. جب آپ کی سوچ بڑی ہوتی ہے تو پھر آپ کی سوچ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے آپ کے سرکمسٹانسز پہ، آپ کے انوائرمنٹ پہ. وی آر این ایوریج آف 3 وی سراؤنڈ اوور سیلس ود. اگر آپ کی جو اٹھنا بیٹھنا ہے، انگریزی کی کہاوت ہے سٹ ود دا ونرز دا کنورسیشن از ڈفرینٹ. اگر آپ کا اٹھنا بیٹھنا ونرز کے ساتھ ہے آٹومیٹکلی یو ول بی اے ڈفرینٹ پرسن. پر اگر آپ کا اٹھنا بیٹھنا میڈیوکر لوگوں کے ساتھ ہے، یو ول لیو اے لائف فل آف میڈیوکرٹی. ہمارا جو گروتھ پروسیس ہے جو کہ ایونچولی ہمارے ڈیسیجن میکنگ کو افیکٹ کرتا ہے، جو کہ ہماری رسپانسبلٹی ایلیمنٹ کو وے ان کرتا ہے، جو کہ ہمارے گول سیٹنگ میں بڑا کارآمد ثابت ہوتا ہے، جو کہ ہماری سوچ کو چینج کرتا ہے. اٹ آل ڈپینڈز آن دا کائنڈ آف پرسن یو وانٹ ٹو بیکم. پھر آگے چلتے ہیں کہ میں نے اس پوری کتاب میں اور اس ویڈیو سیریز میں آپ سے بات کرنی ہے کہ کیسے آپ کی سوچ جو ہے وہ آپ کی فزیولوجیکل چینج کو وے ان کرتی ہے. یعنی کہ اگر آپ کی کوئی فزیولوجیکل چینج نہیں نہ ہوگی، یو ول ناٹ بی ایبل ٹو چینج یور مائنڈ. اینڈ اف یو آر ناٹ ایبل ٹو چینج یور مائنڈ، یو ول ناٹ بی ایبل ٹو چینج دی ایکشنز. If you are not able to change the actions, you will not be able to get different results. گول نہیں اچیو ہوگا. آسان الفاظ میں سمجھو بھائی صاحب، اسکرین پہ دیکھ لو. گول ڈپینڈنٹ ہے آپ کے ایکشنز پہ، اور ایکشنز ڈفرینٹ ہونے چاہیے. ڈفرینٹ ایکشنز ڈپینڈنٹ ہے آپ کی سوچ پہ، آپ کی مینٹل کیپیبلٹی پہ. مینٹل کیپیبلٹی ڈپینڈنٹ ہے آپ کے ڈیسیجن میکنگ پہ. ڈیسیجن میکنگ ڈپینڈنٹ ہے آپ کی فزیولوجیکل چینج میں وچ ٹریگرز اے ڈفرنٹ بایو کیمسٹری. اور آپ کی فزیولوجیکل چینج ڈپینڈنٹ ہے ود یو اسپینڈنگ ٹائم آن یور سیلف. سم ٹائمز یو نیڈ این ایکسپرٹ ایڈوائس. گزار لیا کرو اپنے ساتھ وقت اپنے لیے. یہاں پہ جس طرح آپ کی سوچ بڑھتی جائے گی کہ یو آر ناٹ پلڈ بائی دا گریوٹی آف پاسٹ بٹ یو آر پلڈ بائی دا گریوٹی آف فیوچر. میں کامیاب انسان بننا چاہتا ہوں. آئی وانٹ ٹو ہیو اے ابنڈنس آف ویلتھ، ابنڈنس آف لو، ابنڈنس آف گڈ ریلیشنز اینڈ گڈ فرینڈز اینڈ وٹ ایور آئی وش فار. اٹ آل اسٹارٹس ود یور مینٹل کیپیبلٹی کہ میری سوچ اس سائڈ پہ لے کے جا رہی ہے جہاں پہ پراسپیرٹی ہے، جہاں پہ خوشحالی ہے. اب آپ کی سوچ اس لیے بھی پاورفل ہونا ضروری ہے کہ یو نیڈ ٹو انجوائے واٹ یو ڈو. آپ اسٹوڈنٹ ہیں نا، آپ کا پڑھنے کا دل نہیں کرتا. آپ فری لانسر ہیں نا، آپ سے ہر روز ڈسپلنڈ ہو کے بڈنگ نہیں ہوتی. آپ سے ہر روز اپنی آؤٹ ریچ کے لیے کام نہیں کیا جاتا. بلاگر ہیں آپ، ای کامرس اسٹور کے ہولڈر ہیں آپ، یوٹیوبر ہیں. آل
the discipline that is mandatory for you to move forward begins with your thinking process. اور وہ پھر ایولیوشن ہے کہ آپ کیسے اپنے آپ کو ہیپی رکھتے ہیں، اور آپ تبھی خوش ہوں گے جب آپ اس کام میں کوئی فن ڈھونڈیں گے. پروڈکٹیوٹی از دا نمبر 1 کنٹریبیوٹر، اور لیک آف پروڈکٹیوٹی از دا نمبر 1 کلر ان یور گروتھ. اب اگر آپ نے پروڈکٹیوٹی کرنی ہے، انسان کی زندگی میں صرف 2 ہی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں باس، ایک پروڈکٹیوٹی اور ایک ریسورسفلنس. ریسٹ از جسٹ تھنگس دیٹ ول فال ان پلیس. اور ظاہر ہے ان چیک باکس کو ٹک کرنا بہت ضروری ہے، پر اگر آپ پروڈکٹیو ہیں اور اگر آپ ریسورسفل ہیں تو بس آپ کا آدھا بیڑا ویسے ہی پار ہو گیا. ان کے بارے میں تو ہم بعد میں بات کریں گے کہ پروڈکٹیوٹی کیسے ہونا ہے، پروڈکٹیوٹی انکریز کیسے کرنی ہے. بٹ آپ کی جو گروتھ ہے نا، وہ آپ کی تھاٹ پروسیس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. دوبارہ دہراتا ہوں، جتنی بڑی سوچ اتنا بڑا انسان. تھاٹ پروسیس بدلے گا کیسے؟ تھاٹ پروسیس بدلے گا اگلی ویڈیو میں، پورے ٹولز دیتا ہوں. تھینک یو.